अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ दिलचस्प खबरें हैं इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करनी है। दिलचस्प मैं इसलिए कह रही हूं क्योंकि उन खबरों का जो एक इम्प्रेशन बनता है वो कुछ और है, जो परसेप्शन आता है वो कुछ और है, लेकिन जो खबर है वो उसके पीछे कुछ और कहानी निकलती हुई नज़र आ रही है। तो वो चीज़ें दोनों पॉइंट ऑफ व्यूज़ मैं आपके सामने रख दूंगी और आपको बताऊंगी कि कौन सा पॉइंट ऑफ व्यू हकीकत से करीब तर है। एक खबर तो जनाब एक बड़ी कल से वायरल थी। एक वीडियो सोशल मीडिया पर आई थी कि जिसमें देखा जा सकता है कि एक शख्स को तशद्दुद किया जा रहा है उसके ऊपर और उसके कपड़े तक फाड़ दिए गए। और बाद में खबर ये थी कि जनाब ये PMLN का कोई लीडर है जो वोट मांगने आया है, जिसके बाद अवाम ने उनका ये हाल किया है। तो क्या वाकई ये खबर इसी तरह थी, ये आपके सामने रखेंगे। फिर एक और खबर सामने आई अतहर काज़मी साहब के हवाले से। बहुत ही ज़बरदस्त किस्म के तज्ज़ियाकार, एंकर पर्सन, सहाफ़ी और वन ऑफ माई फेवरेट, और बहुत नपी तुली, बहुत डिसेंट गुफ्तगू करने वाले, बहुत कंपोज्ड, बिल्कुल कभी आप उन्हें इमोशनल नहीं देखेंगे। बहुत तरीके सलीके से वेरी कैलकुलेटेड कन्वर्सेशन करते हैं, हमेशा बहुत ही लॉजिकल, हमेशा आर्ग्यूमेंट्स देते हैं, बहुत मुझे पसंद है। तो अतर काज़मी साहब जो हैं उनके बारे में ये खबर आई कि टैलेंट न्यूज़ से उन्हें फ़ारिग कर दिया गया है। और वहाँ पर क्या सूरत हाल बनी, क्या ये जो आज़ादी इज़हार राय पे इस वक्त हम कदगन देख रहे हैं, ये उसकी वजह से मामला है सारा, कि उनको भी बर्दाश्त नहीं किया गया, या कहानी कुछ और है, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे इस व्लॉग में। और लास्टली खबर आपको देंगे जनाब के फिर से कुछ चहमगोइयाँ शुरू हो चुकी हैं कि जनाब 8 फरवरी को भी इंतखाबात नहीं हो पाएंगे। और मैं ये बात इसलिए कर सकती हूँ चीफ जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब से बहुत ही माजरत के साथ जान की अमान पाते हुए, क्योंकि मेरी तो कोई बीवी नहीं है, तो लिहाजा ये बात मैं आप लोगों के साथ कर लेती हूँ। क्यों ऐसी बात हो रही है कि जनाब इंतखाबात अभी भी लेट हो सकते हैं, इसके ऊपर तफसीली गुफ्तगू करते हैं इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले जी लीगी रहनुमा के हवाले से जो खबर थी उसके ऊपर बात कर लेते हैं। झंग में ये वाक़या पेश आया, और झंग में ये एक रहनुमा हैं जिनको लीगी रहनुमा कहा जा रहा है। इनका नाम है मेहर मोहम्मद अफजल भरवाना, और ये बुनियादी तौर पर साबिक UC चेयरमैन रह चुके हैं। और ये ठीक है कि इनका ताल्लुक जो है वो नून लीग के साथ था है, लेकिन ये कोई ऐसे वहाँ पर सरकर्दा लीडर नहीं है, या कोई MPA, या कोई बहुत आप कह नहीं सकते कि बड़ी कोई नून लीग की बड़ी कोई जानी मानी शख्सियत हों। अगर इसको हम देखें हल्के को, झंग का ये हल्का, तो फैसल सालेह हयात यहाँ पर ज़्यादा मेरा ख्याल है कि एक मशहूर पर्सनैलिटी है यहाँ की। बहरहाल जो हैं अपने मोहम्मद अफजल भरवाना साहब, इनकी ये वीडियो वायरल हुई सोशल मीडिया पर। बहुत ही मुख्तसर सा एक क्लिप था जिसमें देखा जा सकता है कि इनको बुरी तरह से पीटा जा रहा था, और इसके साथ साथ इनके कपड़े फट गए और बहुत बुरे तरीके से इनके साथ सलूक किया गया। वजह इसकी ये बताई जा रही थी इनिशियली कि जनाब ये PMLN के रहनुमा हैं, ये यहाँ पर वोट मांगने के लिए आए, और लोग चूँकि गम गुस्से का शिकार थे तो उन्होंने पकड़कर उन्होंने पहले तो इनकार किया, और फिर इन्होंने कहा कि अच्छा तुम ना भी वोट दोगे तो हम जीत जाएंगे, और हमें नहीं वोट चाहिए तुम्हारा, हमारी बात हो चुकी है। और इस किस्म की गुफ्तगू की, और उसके ऊपर लोगों ने फिर उनका फेंटा लगाना शुरू कर दिया, और फिर ये जो वीडियो थी वह वायरल हुई। तो ये इनिशियल इसका एक जो था वर्जन जो था वो सामने आ रहा था। लेकिन जब इसके ऊपर डिटेल में कोशिश की गई बात करने की, जानने की, तो खबर ये भी आ रही है जो कि अब मैं आपको एक ऑफिशियल खबर भी दे रही हूँ, जो कि उनके पुलिस की तरफ से भी है। और ये हिसाब जो है इन्होंने एक FIR भी कटवाई है, और उनका ये मानना था कि जनाब उनके ऊपर बेसिकली 2 लोगों ने अटैक किया, और कुछ लोगों का ये कहना है कि ये कोई पुरानी दुश्मनी के नतीजे में वाक़या पेश आया है। कोई शायद लेन देन का तनाज़ा हो, या कोई ज़मीन के ऊपर कोई एक्टिविटी करने के हवाले से कोई बात थी। लेकिन बहरहाल वजह जो कोई भी थी उसमें किसी ने ज़्यादती की, और इस तरह से इनके साथ जो है वो एक वाक़या पेश आया। इन्होंने अलबत्ता जो FIR कटवाई है उसमें ये भी उन्होंने कहा है कि जनाब इनका कुछ सामान और कुछ नकदी वो भी लूट कर ले गए, और ये तो इसे डकैती का वाक़या भी कह रहे हैं। तो बहरहाल वजह कोई भी हो, बहरहाल वजह वो नहीं थी जो कि हमें पहले सोशल मीडिया पर नज़र आ रही थी कि जी कोई वोट मांगने गया है तो उसके ऊपर इस किस्म का तशद्दुद हुआ है। अब इसके ऊपर मैं आपको अपना एक वर्जन दे देती हूँ। पहली बात तो ये है कि किसी भी तरह के तशद्दुद की किसी तौर भी हमायत नहीं की जा सकती। ये बिल्कुल गलत रविश है अगर ये कहीं पर किसी के साथ भी वाक़या पेश आता है, नंबर 1। नंबर 2 ये है
کہ ابھی تو اس طرح سے گھر گھر ووٹ مانگنے کا سلسلہ یا اس طرح سے جو الیکشن کیمپین ہے وہ سٹارٹ بھی نہیں ہوئی، تو اس لیے بھی اس بات کو بلیو کرنا ذرا مشکل تھا کہ بھائی ابھی کیوں کوئی ووٹ مانگنے چلا گیا، ابھی تو باقاعدہ ایک اناؤنسمنٹ نہیں ہوئی، اس طرح سے شیڈیول نہیں آیا، لوگ باقاعدہ ابھی کوئی ڈور ٹو ڈور کیمپین نہیں کر رہے، تو ان کو کیوں پھنٹا لگ گیا اس بات کے اوپر۔ تیسری بات یہ ہے کہ یہ اس طرح سے کوئی بہت مشہور و معروف لیگی رہنما بھی نہیں ہے کہ جن کو دیکھ کر لوگ پہچان جائیں اور اس کے بعد پھر ان کی پٹائی شروع کر دیں کہ جناب یہ نون لیگ کا بندہ ہے تو لہٰذا اس سے ہم کوئی نفرت کا اظہار کریں، تو یہ بھی کوئی بات سمجھ میں نہیں آتی۔ اور اس کے علاوہ بھی ایک بات ہے کہ یہ سب باتیں تو اپنی جگہ کہ بالکل ٹھیک بات کہ یہ واقعہ ایسا تھا نہیں جس طرح سے رپورٹ ہوا، لیکن یہ اپنی جگہ ایک بات حقیقت ہے کہ لوگوں کے اندر ایک غم و غصہ ہے، اور اسی وجہ سے اس کو لوگوں نے بلیو بھی کر لیا کہ ایسا کچھ ہوا ہوگا۔ کیونکہ جب آپ یہ دیکھیں کہ خود شہباز شریف صاحب اگر اپنے حلقے میں جائیں اور وہاں پر لوگ ان کی گاڑی روک لیں اور وہاں پہ انہیں گالیاں سننی پڑیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ کہیں باہر نکل رہی ہیں، ان کو نعرے سننے پڑ رہے ہیں، کوئی ایسے واقعات آپ جب مین لیڈرشپ کے ساتھ دیکھ لیتے ہیں تو پھر یہ بلیو کرنا کوئی لوگوں کے لیے زیادہ مشکل کام نہیں رہتا کہ کسی سیکنڈ ٹیئر، تھرڈ ٹیئر یا بالکل ہی کوئی گراس روٹ کی جو وہاں کے لوگ ہیں، کارکن ہیں، ان کے ساتھ بھی کوئی اس قسم کا واقعہ پیش آیا ہو۔ تو اس لیے لوگوں نے فوری طور پر اس کو بلیو کر لیا کہ شاید واقعی ایسا کوئی واقعہ پیش آیا، لیکن حقیقت اس کی یہ تھی نہیں، یہ واقعہ تھوڑا مس رپورٹ ہوا۔ لیکن یہ بات اپنی جگہ درست ہے کہ لوگوں میں جو پی ایم ایل این کی ایک کارکردگی ہے اس کی وجہ سے بھی، اور پھر جو انہوں نے تھرو آؤٹ ایک قہر برپا کیا ہوا ہے لوگوں کے اوپر اپنی نام نہاد نگران حکومتوں کے تھرو، اس کی وجہ سے بھی لوگوں کے اندر ایک غم و غصہ، ایک اشتعال ہے، اور اس وجہ سے ایک خود ان لوگوں کو بھی آئیڈیا ہے کہ الیکشن کیمپین کرنا ان کے لیے اتنی آسان نہیں ہے اور کوئی بھی ناخوشگوار واقعات پیش آ سکتے ہیں، اور اسی وجہ سے اس چیز کو بڑا لمیٹڈ کیا جا رہا ہے بار بار۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میرا نہیں خیال ہے کہ آگے یہ جلسوں وغیرہ میں بھی کیسے معاملات کو دیکھیں گے، خیر وہاں تو کافی سٹیج سے اور عام لوگوں میں بڑا فرق ہوتا ہے، لیکن یہ چیز ایک خوف ہے کہ لوگ جو ہیں وہ ناراض ہیں، اور اب جو یہ ایک ڈیل کا ٹھپا لے کر ساتھ آئے ہیں اس کی وجہ سے لوگوں میں اور بھی زیادہ ایک ان کے لیے نفرت سی بھر رہی ہے کہ کیسے لوگ ہیں جو اصول کے اوپر کھڑے نہیں ہو سکتے۔ ٹھیک ہے، کارکردگی اچھی بری ہو سکتی ہے، آپ پی ایم ایل این پہ بھی تنقید کر سکتے ہیں، پی ٹی آئی پہ بھی کر سکتے ہیں، لیکن کم از کم اگر آپ ایک چیز کے اوپر نیریٹو بنا رہے تھے تو اس کے اوپر تھوڑا سا کھڑا تو ہونا تھا۔ پھر آپ اپنے مخالف کے خلاف اسی چیز کے اوپر اگر جھک گئے اور وہی آپ نے کمپرومائز کر لیا اپنا اصول، تو اس کے اوپر ایک ریاکشن جو ہے وہ لوگوں میں نظر آتا ہے۔ بہرحال جی، یہ تو واقعہ تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھا بھروانہ صاحب کے حوالے سے۔ اب آ جاتے ہیں اطہر کاظمی صاحب کا معاملہ۔ یہ واقعہ بھی تھوڑا مس رپورٹ ہوا، اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمیں نظر یہ آتا ہے کہ اطہر کاظمی صاحب جو ہیں وہ بہت ہی ایک سلجھی ہوئی شخصیت، بہت ہی ایک فیئر قسم کے صحافی، بہت ایکسپیرینسڈ صحافی، بڑے مستند اداروں میں کام کر چکے ہیں، اور یوں بھی وہ بہت نپی تلی گفتگو کرتے ہیں اور ہمیشہ بہت بیلنسڈ ان کی بات ہوتی ہے۔ کبھی وہ ایسے الفاظ کا چناؤ نہیں کرتے جو کسی طرح بھی اشتعال انگیز ہوں یا کسی دوسرے کے اوپر بلا وجہ تنقید کے زمرے میں آئے، یا کوئی ایسے لگے کہ ان کا کوئی ذاتی بغض ہے کسی کے حوالے سے۔ تو بہت آپ کہہ سکتے ہیں کہ بہت ہی کیلکولیٹڈ قسم کی ان کی ہمیشہ گفتگو ہوتی ہے۔ ہمارے پروگرام میں اکثر مہمان رہتے ہیں اور بہت ہی ملنسار، بہت نائس آدمی ہیں۔ ان کے بارے میں یہ خبر آئی کہ جی اطہر کاظمی صاحب کو جو ٹیلنٹ نیوز کی طرف سے فارغ کر دیا گیا، اور اس کی بظاہر جو وجہ ایک دم سمجھ میں آتی تھی، جس کے اوپر بڑی بات بھی ہوئی، یہ تھی کہ شاید ان کو بھی مقتدرہ کی جانب سے کراس کر دیا گیا کہ شاید ان کی بھی بات گفتگو پسند نہیں آ رہی تھی، کیونکہ ان کا جو ایک نیریٹو ہے اس وقت وہ بظاہر ایسا لگتا ہے کہ وہ ظاہر ہے بالکل حق سچ کے ساتھ کھڑے نظر آتے ہیں۔ پی ایم ایل این یا باقی جو لوگ ہیں ان کا ایک فیئر انالیسس جو ہے وہ ان کے سامنے رکھتے ہیں، اور ان کی بات اکثر لوگوں کو پسند نہیں بھی آ رہی جو اس وقت مخالف صورتحال سے درپیش ہیں۔ تو اس وقت اطہر کاظمی صاحب کے اوپر بھی یہ جب خبر آ رہی تھی تو میرے لیے یہ ماننا بڑا مشکل تھا کہ اطہر کاظمی صاحب کو کیسے کوئی فارغ کر سکتا ہے اس بنیاد کے اوپر، کیونکہ اطہر کاظمی صاحب کو اگر کوئی ان کی بات برداشت نہیں کر سکتا تو پھر میرا خیال ہے اس کے بعد تو تمام ٹی وی چینلز کو تالا لگا دینا چاہیے۔ یعنی اگر اس طرح کی سلجھی ہوئی بات بھی اگر کوئی برداشت نہیں کر پا رہا اور اس کو چینل سے نکالنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے، تو یہ تو بہت میرے لیے تو پھر مایوسی کی بات ہے۔ اس کے بعد تو میرا خیال ہے خود ہی تمام
جو میڈیا چینلز ہیں ان کو بند ہی کر دینا چاہیے، اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی. تو میرے لیے یہ ماننا خاصا مشکل تھا کہ اطہر کاظمی جیسے بندے کو کوئی دباؤ کا شکار اگر کر رہا ہے تو. دوسرا ان کے اپنی بھی فیملی ٹرمز ہیں اور ان کے اپنی جو مطلب قریبی فیملی ممبرز ہیں وہ خود سرونگ یا تو فوج کے لوگ ہیں یا رہے ہیں، تو اس لحاظ سے بھی کوئی ایسا نہیں تھا کہ جناب وہ کوئی بالکل، یعنی ان کو ایک اچھی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ سپورٹ ہو سکتی ہے فیملی کی طرف سے بھی. تو میری سمجھ سے یہ تو بات باہر تھی کہ ان کو کیوں کسی دباؤ کا سامنا کرنا پڑا. لیکن ایونچولی اب جو چیز کھل کے سامنے آ رہی ہے اس کے مطابق ٹیلن نیوز جو ہے ان کی اپنی جو مالکان ہیں، جو ان کی ایڈمنسٹریشن ہے، اس کا آپس میں کچھ معاملات خراب ہوئے ہیں اور انہوں نے مس کمٹمنٹ کی ہے بیسیکلی اطہر کاظمی صاحب کے ساتھ، اور کچھ روپے پیسے کے معاملات کے اوپر اب انہوں نے کوشش یہ کی کہ جو ہیوی ویٹ اینکر ہیں یا جن کے اچھے پیسے ہیں، بجٹ جن کے ٹیم کے پروگرامز کے زیادہ ہیں، ان کو کٹ لگا دیا جائے، ان کو فارغ کر دیا جائے، تو جو چینل کی اوور آل ایک اخراجات ہیں اس میں کمی آ سکتی ہے. اور یہ بہت سارے اور چینلز میں بھی یہ پیٹرن ہوتا ہے کہ ہم دیکھتے ہیں کہ چینلز آتے بڑے دھوم دھڑکے کے ساتھ ہیں اور پھر اس کے بعد 2-4 مہینوں بعد ہی انہیں پتہ لگ جاتا ہے کہ جناب یہاں تو پیسہ بڑا خرچ ہو رہا ہے، چینل چلانا آسان کام نہیں، اور پھر اس کے بعد کٹس کی طرف جایا جاتا ہے یا پھر ڈاؤن سائزنگ کی جاتی ہے. تو بھئی آپ پہلے ہی اتنے ہی مناسب لوگ رکھیں، اتنا ہی بجٹ اپنا رکھیں جتنا آپ آگے نبھا بھی سکتے ہیں. پہلے آپ لوگوں کی اتنے بڑے بڑے آفرز کر کے انہیں لے آئیں دوسرے سیٹ چینل سے، وہ آ جائیں اور پھر اس کے بعد آپ کہیں کہ جی اب ہمارے سے آپ افورڈ نہیں ہو رہے، تو یہ بہت ہی زیادتی کی بات ہے. لیکن ہمارے ہاں تو چونکہ کوئی کسی کا رائٹ تو ہوتا نہیں ہے، اور جس طرح مرضی آپ صحافیوں کو ایکسپلائٹ کر لیں اور صحافی دوسروں کو ایکسپلائٹ کر لیں، دونوں ہی صورتیں چلتی ہیں. بہرحال تو اس میں پھر یہ چیز ہمیں دیکھنے میں آتی ہے. میں اپنا ایک پرسنل واقعہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں کہ میرے ہسبینڈ جو ہیں وہ خود بھی ٹیلن نیوز میں جاب کر رہے تھے اور وہ بھی صحافت سے ہی وابستہ ہیں، نیوز روم میں کام کرتے ہیں. تو ان کو بھی ٹیلن نیوز نے ابتدائی طور پر ہائر کیا اور اس کے بعد کچھ ہی مہینوں میں 2-4 مہینوں بعد ہی ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ پیش آیا کہ انہیں یہ کہہ دیا گیا کہ جناب یا تو ہم آپ کی تنخواہ آدھی کر دیتے ہیں اور آپ اس تنخواہ پہ کام کرتے رہیں، اور اگر آپ کو سوٹ نہیں کرتا تو آپ بھلے چھوڑ کے چلے جائیں. تو ظاہری سی بات ہے اگر آپ کی تنخواہ آدھی ہی کر دی جائے گی تو کوئی اس ٹرم پہ کیسے کام کرے. اور ویسے بھی وہاں پر پھر انتظامیہ چینج ہو رہی تھی تو بہت سارے اور مسائل تھے جس کی وجہ سے ماحول ایسا بن گیا تھا کہ ان کے لیے وہاں کام کرنا مشکل ہو گیا. تو بہرحال اتنا جب آپ کسی کے ساتھ زیادتی والا رویہ رکھیں گے کہ اس کو یہی آپ کہہ دیں کہ جی یا تو آدھے پیسوں پہ کام کر لو یا چلے جاؤ، تو وہ پھر بیچارہ کیا کرے گا. تو پھر الٹیمیٹلی میرے ہسبینڈ کو بھی وہ چینل چھوڑنا پڑا. اور یہ واقعہ ہی اب باقی بہت سارے لوگوں کے ساتھ اور بھی پیش آ رہا ہے کہ پہلے زیادہ پیسے آفر کر کے بلا لیا گیا اور جب کسی نے جوائن کر لیا تو بعد میں آپ نے یہ سنا دیں کہانی کہ جی ہمارے پاس بجٹ نہیں ہے، پیسے نہیں. حالانکہ یہ ٹھیک ٹھاک تگڑی پارٹی ہے، اچھے خاصے پیسے ہیں ان کے پاس، کوئی ایک بزنس نہیں ہے ان کا، 2-4 بزنس ہیں بلکہ کئی بزنس ہیں اور بہت پیسہ ہے ان کے پاس. تو اطہر کاظمی کے ساتھ جو مس کمٹمنٹ ہوئی ہے یہ بہت ہی میرا خیال ہے کہ قابل مذمت ہے، اور یہ صرف ان کے ساتھ نہیں جن صحافیوں کے ساتھ بھی ہوئی ہو یہ بہت قابل مذمت ہے. اس میں سمپل سا اسٹریٹ فارورڈ سا یہی ایک ایلیمنٹ ہے کہ بھئی یا تو آپ پہلے چینل کھولے نہیں اگر آپ نہیں اس کو رن کر سکتے، اس کے اخراجات افورڈ نہیں کر سکتے، اور اگر آپ اس کو لمیٹڈ بجٹ میں افورڈ کر سکتے ہیں تو پھر اتنے ہی بجٹ کا آپ چینل لے کے آئیں. اب آپ کی مس کیلکولیشن کی سزا باقی ملازمین کیوں بھوگتے ہیں؟ وہ تو اپنے طور پر اپنا ایک بہتر مستقبل سوچ کر آپ کو جوائن کر رہے ہیں، اور وہاں پہ آ کے آپ 2-4 مہینے کے بعد اگر یہ کہہ دیں کہ جناب اب ہمارے پاس پیسے نہیں آپ بھاڑ میں جائیں، تو اگلا بندہ کدھر جائے؟ نہ اس کے پاس اب وہ پچھلی والی نوکری بچے گی کہ چلو وہ کم از کم وہیں پہ کام کر لے، اور نہ اس کے پاس آگے کوئی نوکری کے لیے فوری طور پر بندوبست ہوگا، تو وہ پھر بیچارہ بالکل ہی پس کے رہ جاتا ہے. لیکن ہمارے ہاں نہ تو صحافتی تنظیموں میں اتنی سکت ہے، نہ ہمارے ہاں ویسے بھی کوئی شہریوں کے حقوق ہے، پروٹیکشن ہے کہ جس کے اوپر آپ جا کر اس طرح سے کوئی معاملات کوئی کورٹ میں چلے جائیں کچھ کر لیں کہ بھئی یہ مس کمٹمنٹ ہو رہی ہے تو کوئی ان کو چینل مالکان کو بھی پوچھے. لیکن ایسا ہوتا نہیں ہمارے یہاں. تو بہرحال جی یہ جو واقعہ اطہر کاظمی صاحب کے ساتھ پیش آیا، لیکن وی ہوپ کہ اطہر کاظمی صاحب کے لیے آل دا بیسٹ. ویسے تو وہ جلد ہی انہیں کوئی بھی چینل ہائر کر سکتا ہے، وہ بہت زبردست صحافی ہیں اور ان ایسے لوگوں کو ہمیشہ ایسے لوگ ہیرے ہوتے ہیں، ان کو فوری طور پر میرا خیال ہے کہ کوئی بھی چینل آفر کر سکتا ہے اور وہ اس میں جوائن کر لیں گے انشاءاللہ. باقی جو آخری خبر ہے جناب وہ انتخابات کی تاخیر کے حوالے سے بڑی باتیں ہو رہی ہیں. اس سلسلے میں 2-3 چیزیں بڑی امپورٹنٹ ہیں. ایک تو حامد میر صاحب کی جو خبر ہے اس کو بڑا ڈسکس کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے شاہ زیب خانزادہ صاحب کے پروگرام میں یہ بات کہی کہ پی ایس ایل جو آئندہ فروری میں ہونا ہے،
फरवरी में ही इंतखाबात होने हैं। तो PSL के जो अरेंजमेंट्स हैं वो ये कहा जा रहा है कि UAE में किए जा रहे हैं, और उसकी वजह ये बताई जा रही है कि शायद मुल्क में हालात साजगार ना हो उस वक्त, तो इसलिए UAE में जो PSL के अरेंजमेंट्स हैं वो किए जा रहे हैं। तो अब हामिद मीर साहब इस खदशे के पेश नज़र ये बार बार सवाल उठा रहे हैं कि आखिर ऐसे कौन से हालात ख़राब होने जा रहे हैं फरवरी में कि जिसकी वजह से PSL नहीं हो रही, और अगर कोई ऐसा कुछ होना भी हो तो 4 महीने पहले सबको कैसे पता है कि भाई अगले 4 महीने बाद हालात ख़राब हो जाएंगे। तो हामिद मीर साहब बहुत ज़्यादा शकूक व शुबहात का इजहार कर रहे हैं कि कुछ ऐसा लग रहा है कि प्लानिंग यूँ है कि कुछ अल्लाह ना करे हालात ख़राब हों और जिसकी बिना के ऊपर इलेक्शन को भी ताख़ीर का शिकार किया जा सके। इसके साथ साथ मैंने अभी मौलाना फजल रहमान साहब की गुफ्तगू सुनी, जिसमें प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो ये बात कह रहे थे कि जनाब मैं तो जो है हम लोग तो लगता है कि खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में इलेक्शन कैंपेन ही नहीं चला सकेंगे। तो मुझे नहीं समझ में आ रहा कैसे माहौल में इलेक्शन फरवरी में होगा कैसे, कि जब खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान में तो खासकर हम कैंपेन ही नहीं चला सकता कोई उम्मीदवार। तो उनको क्यों ये महसूस हो रहा है कि KP में या बलूचिस्तान में कोई उम्मीदवार कैंपेन नहीं चला सकता? इस वक्त तो ठीक है कुछ वाक़या ज़रूर दहशतगर्दी के हुए हैं, लेकिन ऐसी सूरत हाल नहीं है कि जिसमें आप ये समझें कि जी इतने ख़राब हालात हो गए हैं कि हम घर से बाहर कदम नहीं रख सकते, या कोई रोज़गार नहीं जा रहा, या मामूलात ज़िंदगी नहीं चल रहे, बाकी सब काम तो चल रहे हैं। तो सिर्फ एक वोट डालने के लिए कोई मसला बन रहा नज़र आ रहा है, तो क्यों ऐसा नज़र आ रहा है? और मौलाना फजल रहमान साहब को 4 महीने पहले से ये क्यों पता है कि हालात इस तरह के होंगे कि उनसे इलेक्शन कैंपेन नहीं होगी? तो ये सब बातें जो हैं वो मिलकर शकूक व शुबहात को जन्म दे रही हैं कि क्या दोबारा से अब कोई इल्तवा का शिकार करने का एक कोई ऑप्शन, कोई चीज़ जो है वो ज़ेर गौर है? क्यों ऐसी बात जो है वो सामने आ रही है? और हामिद मीर साहब ज़ाहिर है बाखबर सहाफ़ी हैं, उनकी बात को बिल्कुल इस तरह से रद्द नहीं किया जा सकता। पहले भी जब पंजाब और KP की इलेक्शन में यानी डिले हुआ था तो उन्होंने पहले ही बता दिया था कि असम्बलियाँ तोड़ी गई हैं लेकिन इलेक्शन टाइम पर होता नज़र नहीं आ रहा, और वो हमने देखा कैसा ही हुआ। लेकिन अब भी वो ये खदशात का इजहार कर रहे हैं। तो मुझे बज़ाहिर ये लग रहा है कि तमाम तर चीज़ें करने के बावजूद, तमाम तर PTI को तोड़ने के बावजूद, लीडर्स पकड़ने के बावजूद, अब ये भी कहा करके देख लिया कि नवाज शरीफ को भी ले आए, उनके साथ सारे पार्टियां भी मिला दी, इलेक्टेबल्स भी मिला दिए, सब कुछ करने के बावजूद भी अंदाज़ा यही हो रहा है कि शायद 8 फरवरी का जो इलेक्शन है वो PTI ही जीत जाएगी, और वहाँ उस दिन जो टर्न आउट होगा वो सारा PTI के हक़ में होगा, और इस वजह से उसको मैनेज करना बड़ा मुश्किल होगा। तो कहीं इस ख़तरे के पेश नज़र फिर से तो कोई नई मनसूबाबंदी नहीं की जा रही कि इलेक्शन ही डिले कर दिए जाएं ताकि PTI दोबारा इक़्तिदार में ना आ सके। तो अभी ये खदशात जो हैं वो मज़ीद आप समझ लें कि इनमें एक ताकत पकड़ते नज़र आ रहे हैं। वी होप कि ऐसा ना हो, और जो भी मुतल्लिका इदारे हैं उन्हें चाहिए कि इसको इंश्योर करें। ख़ासतौर पर चीफ जस्टिस काजी फायद ईसा साहब के ऊपर तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, क्योंकि उन्होंने तो कहा है कि ये तो पत्थर पर लकीर है, इस तरह इसका तो कोई गुंजाइश ही नहीं है कि कोई इसके ऊपर अब शुबा भी करे। तो अब देखते हैं कि वो अपनी बात को कैसे अमल दरामद करवाते हैं और कैसे उसको सच्चा साबित करते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।